अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज एक सहाफ़ी ने अली अमीन गंडापुर से कहा, आपको क्यों निकाला। अली अमीन गंडापुर ने ज़रा ओवरलुक किया। उसके बाद सहाफ़ी ने फिर कहा, आपको क्यों निकाला। ये पहली दफ़ा इस तरह ठहराव था। उन्होंने कहा, मेरे भाई, बानी पीटीआई जो फैसला करते हैं वो बेहतर करते हैं, और वो बेहतर समझते हैं कि किसको कहाँ प्लेस करना है, क्योंकि वो कप्तान है। और कप्तान का जो फैसला होता है वो बेहतर होता है कि किस जगह किसको प्लेस करना है, कहाँ कैच हो सकता है, कहाँ किसी को बोल्ड किया जा सकता है, कैसे बोल्ड करेंगे, कैच कैसे होगा, वो बेहतर समझता है। लिहाजा उन्होंने ये फैसला किया। लेकिन उन्होंने फिर फौरी तौर पे एक नया पलटा लिया और उन्होंने कहा कि सोहेल अफरीदी मेरे भाई हैं, हम मिल के काम करेंगे। जैसे कि मैंने पहले कहा कि वो कह रहे थे कि सूबे को बहुत सारे चैलेंजेस दरपेश हैं, हम मिलकर काम करेंगे, हमें अपने सूबे के लिए बहुत सारा काम करना है, हमें अपनी आवाम को रिलीफ देना है। उन्होंने ये भी कहा कि रिलीफ पहले भी दिया जा रहा था, लेकिन अब ज़रा और तरीके से, यानी बेहतर तरीके से ये रिलीफ दिया जाएगा। नाज़रीन, मेरा कहना यह है कि जो सवाल सहाफ़ी का था उसका जो जवाब बनता था और जो सहाफ़ी सुनना चाहते थे वो तो उन्होंने जवाब नहीं दिया। और आप नाज़रीन अच्छी तरह समझते हैं कि उनको क्यों तब्दील किया गया। ये आप अच्छी तरह जानते हैं, सारा पाकिस्तान जानता है कि उनको क्यों तब्दील किया गया। उन पे बहुत सारे इल्ज़ामात थे कि वो इस्टेब्लिशमेंट के लिए काम कर रहे हैं और वो बानी की रिहाई के लिए कोई तगो-दो नहीं कर रहे। ये तमाम बातें उन्होंने नहीं की। असूली तौर पर तो उन्हें कहना चाहिए था कि बानी को मुझ पे एतमाद नहीं रहा, लेकिन बनता यही था जो उन्होंने जवाब दिया। क्योंकि अगर वो इस वक्त कोई ऐसा कंट्रोवर्शियल जवाब देते तो पार्टी और इंतशार का शिकार हो जाती। उन्होंने मुनासिब समझा कि इसको धीमे अंदाज में इसी तरह ही कह दिया जाए कि जो बानी का फ़ैसला वही मेरा फ़ैसला। नाज़रीन, अब आते हैं ज़रा अडियाला जेल की जानिब। आज बैरिस्टर सलमान अकरम राजा वहाँ गए और वज़ीर आला KP के सोहेल अफरीदी भी गए मुलाकात के लिए बानी के साथ, लेकिन मुलाकात नहीं करवाई गई। बैरिस्टर सलमान अकरम राजा का कहना था कि हम आज फिर जेल से 1.5 मील दूर खड़े रहे। आज चौथी मरतबा है कि वज़ीर आला यहाँ आए हैं, उनको लीडर से मुलाकात नहीं करने दी गई। मुंतज़िम अडियाला जेल सरफराज डोगर की अदालत में मौजूद थे और उन्होंने उससे कहा कि मैं लिस्ट दूंगा तो उसके मुताबिक मुलाकात करवाई जाएगी, लेकिन फिर भी मुलाकात नहीं करवाई जा रही। हम पिछले हफ्ते और मंगल वाले दिन भी आए थे। उन्होंने मजीद कहा कि ये वज़ीर आला का आईनी हक है कि उनको बानी PTI से मुलाकात करवाई जाए, और वो कह रहे थे कि इमरान खान का भी ये आईनी हक है कि उनसे मुलाकात हो जाए। अच्छा, दूसरी तरफ वज़ीर आला सोहेल अफरीदी ने कहा कि हम यहाँ आते हैं, ये हमें मिलने नहीं देते, बाकी काम अदालतों का है, जो आइन और कानून तोड़ते हैं हम उन्हें अदालतों में लाएंगे। हम दीवारें तोड़ने वाले नहीं, हम तो आईने पाकिस्तान को मानने वाले हैं। ये मुलाकात क्यों नहीं करवा रहे, इन्हें किस चीज़ का खौफ है। मैं जितने भी आइनी और कानूनी रास्ते अपना रहा हूँ, 3 जजेस का मुत्तफ़िका फ़ैसला था कि मुलाकात करवाई जाए। उसकी तस्दीक शुदा कापी मुझे नहीं मिली थी। मैंने लेटर लिखा जिस पर अब वो मुझे मिल गई है, और उन्होंने सोहेल अफरीदी ने कहा कि मैं जल्द तौहीन अदालत फ़ाइल करूँगा। नाज़रीन, आज उन्होंने एक और बड़ी बात कर दी है कि मुझ तक इमरान खान का फ़ैसला पहुँच चुका है। उनके फ़ैसले के मुताबिक मैं काबीना तश्कील दे रहा हूँ और मैं उनके नाम भी फ़ाइनल कर चुका हूँ। ये सोहेल अफरीदी ने कहा। नाज़रीन, अब आते हैं इस बात के ऊपर कि उन्होंने काबीना तश्कील दे दी और उन्हें पैगाम मिल गया बानी PTI का। नाज़रीन, उस वक्त तो उन्होंने ये कहा था कि जब तक मैं बानी PTI से मुलाकात नहीं कर लूँगा, काबीना तश्कील नहीं दूँगा। अब इस बात करने के बाद और भी बहुत सारी मुलाकातें हो गई हैं। अब ये किस तरह ये फ़ैसला आ गया, कहाँ से आया, जिन्नात लेकर आ गए या किसी और का फ़ैसला है? नाज़रीन, यकदम इतना, वो कहते हैं ना, यू टर्न, ये यू टर्न है कि मुलाकात भी नहीं हुई, साफ छुपते भी नहीं, सामने आते भी नहीं। अब मुलाकात भी बानी PTI से नहीं हुई, पैगाम भी पहुंच गया और काबीना भी तश्कील दे दी गई। नाम बहुत सारे उन्होंने लिए हैं। नाज़रीन, अभी तक चूँकि मुसद्दक़ा ज़राए से ये नाम नहीं आए, तभी मैं उन नामों का आपके सामने ज़िक्र नहीं कर रहा, लेकिन वो नाम मेरे पास मौजूद हैं। नाज़रीन, अब ज़रा गौर फरमाइए, कहाँ से ये अहकामात जारी हो। मैंने एक दफ़ा पहले अर्ज़ किया था, टेबल पे बैठ के फ़ैसले करने बहुत अच्छे होते हैं, बजाय इसके
کہ بعد میں کوئی اور بات آ جائے کہ یوں نہیں تھا، یہ یوں تھا، اور اب واقعی یہ ویسا نہیں ہے جیسا کہا گیا تھا، اب کچھ اور ہے۔ چلو، دیر آید درست آید، یہ فیصلہ انہوں نے کر لیا کہ کیبنٹ میں نے تشکیل دے دی ہے اور جلد اس کا میں اعلان کر دوں گا، جو کہ باوثوق ذرائع نے اس کی تصدیق ابھی تک نہیں کی۔ اچھا، اب اگر اس بات کو وہ جو صحافی نے سوال کیا تھا علی امین گنڈا پور سے کہ آپ کو کیوں نکالا، تو اس کے جواب میں انہوں نے کہا تھا کہ سہیل افریدی میرے بھائی ہیں، ہم مل کر کام کریں گے، ہمارا صوبہ کرائسس کا شکار ہے، ہمیں عوام کے لیے بہت کچھ کرنا ہے اور ہم مل کر کریں گے۔ اب مجھے لگتا یہ ہے ناظرین کہ یہ جو مل کر کام کرنے والی بات ہے، اور جو کہا گیا تھا اور جو بلیم لگا کر ان کو یعنی علی امین گنڈا پور کو نکالا گیا تھا کہ آپ تو کسی اور کے لیے کام کرتے ہیں، تو آج اگر انہوں نے کہا کہ مل کر کام کرتے ہیں، تو آج ان کی اس بات کو اگر میں لے لوں تو اندازہ یہی ہوتا ہے کہ واقعی فیصلہ ہو چکا۔ ناظرین، لوگ سہیل افریدی کو بچہ سمجھتے ہیں، وہ بچہ یعنی چھوٹی عمر کا ضرور ہے، یہ پڑھے ہوئے بھی ہیں اور کڑھے ہوئے بھی ہیں۔ صحافی نے سوال کیا کہ رانا ثناء اللہ آپ پر کافی تنقید اور تبصرے کرتے ہیں، جس کا جواب دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ میرے پاس تو بالکل بھی ٹائم نہیں ہوتا کہ میں انہیں سنوں، بہرحال ان کا تو کام یہی ہے۔ ناظرین، کہا تو ٹھیک انہوں نے کہ جتنے گھرے ہوئے ہیں اس وقت وزیر اعلیٰ کے پی کے سہیل افریدی، واقعی ان لوگوں کے پاس تو میرا تو خیال ہے کوئی کھانا کھانے کا بھی ٹائم نہیں ہے، کیونکہ اتنے مسائل میں گھرا ہوا صوبہ، اور پھر ادھر بانی سے نہیں ملنے دیا جا رہا، اور پھر ادھر پارٹی کے جلسے کیے جا رہے ہیں۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ میرا خیال ہے کہ وہ چلتے چلتے ہی کھانا کھا رہے ہوں گے۔ واقعی اگر وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے نہیں سنا، تو یہ خیر انہوں نے کہہ دیا، لیکن اگر نہیں سنا تو بتا ضرور دیا گیا ہوگا کہ آپ کے بارے میں رانا ثناء اللہ یہ کہہ رہے ہیں، چونکہ سیاسیوں کے بارے میں اگر جب بات کرتے ہیں باتیں تو پہنچ جاتی ہیں نا، لوگ تو بتا دیتے ہیں، لیکن انہوں نے صحیح طریقے سے ٹال دیا یہ کہہ کہ میرے پاس تو ٹائم ہی نہیں ہے، اور واقعی میرا خیال ہے ان کے پاس ٹائم نہیں ہوتا۔ ناظرین، اب ذرا ایک اور نوجوان کی کامیابی کی بات سن لیجئے۔ آج سینٹ کا الیکشن تھا ایک نشست کے لیے، اور وہاں خرم ذیشان کو میدان میں اتارا گیا، ایک نوجوان لڑکا ہے، اور اسے بھی میدان میں اتارا گیا، اور 92 سیٹس تھیں پی ٹی آئی کی، اس میں سے 91 سیٹس لے کر یہ نوجوان کامیاب قرار پایا گیا۔ اب ذرا ناظرین، میں صرف اس پہ اتنا کہوں گا کہ اگر نوجوان قیادت سامنے آتی ہے تو اس کے پیچھے بھی کسی بزرگ کا ہاتھ ہوتا ہے، کسی سینئر لیڈر کا ہاتھ ہوتا ہے، تب کوئی بھی باپ عمر رسیدہ ہو جاتا ہے، 50-60 سال کا ہوتا ہے، وہ اپنے بچوں کو میدان میں اتارتے ہیں۔ بچے اکیلے خود نہیں میدان میں اتر سکتے، پھر بھی کسی نہ کسی رہنما کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو یہ کہا جاتا ہے نا کہ صرف نوجوان خود ہی کر لیں گے، لیکن نوجوانوں کے پیچھے بھی کسی نہ کسی بڑے لیڈر کا یا بزرگ کا ہاتھ ضرور ہوتا ہے۔ خیر، آج یہ کامیابی پی ٹی آئی کو ایک اور مل گئی۔ ناظرین، دوسری طرف مریم نواز کے فیصلے کو سراہا جا رہا ہے۔ مریم نواز نے یہ کہا تھا کہ 65,000 مساجد کے جو علماء ہیں، یعنی جو امام ہیں، خطیب ہیں، آئمہ ہیں، ان کو 10,000 روپے کا وظیفہ دیا جائے گا۔ اچھا، یہ بات تو بڑا سراہا جا رہا تھا، اور پھر کل میں نے ایک عرض کیا تھا کہ ایک اور مولانا تھے، انہوں نے کہا تھا کہ اے نوبے کے 10,000 روپے لیندے پچھلی 25,000 تو بھی جائیے، اس کی وضاحت کر دیں۔ تو میں نے عرض کیا تھا کہ واقعی محترمہ کو یہ وضاحت کرنی چاہیے کہ وہ اس جو 20-25,000 وہ لے رہے ہیں، اس کے ساتھ یہ بھی ایڈیشنل دیا جا رہا ہے، تو یہ وضاحت ہونی چاہیے تھی۔ آج جب یہ ساری باتوں کو سراہا جا رہا تھا اور علماء اس کو سراہ رہے تھے، ادھر مولانا فضل الرحمان صاحب نے آج ایک اور نیا کٹا کھول دیا، اور انہوں نے کیا کہا؟ انہوں نے کہا محترمہ تمہیں شرم آنی چاہیے، میں 10,000 آپ کے منہ پر مارتا ہوں۔ مولانا فضل الرحمان نے مریم نواز کی جانب سے 10,000 ماہانہ مسرت کر دیا۔ انہوں نے مزید کہا کہ ہمیں کچھ خیر کی توقع تھی کہ شاید پی ڈی ایم کی تحریک سے وابستہ مسلم لیگ نون کچھ عقل سے کام لے گی، لیکن آج وہ ہمارے مساجد کے آئمہ کو صرف 10,000 روپے دے کر خریدنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ محترمہ، یہ جان لیجئے، یہ تجربہ خیبر پختونخوا میں پہلے بھی ہو چکا ہے۔ میں اس سٹیج سے پورے مکاتب فکر اور تمام دینی مدارس کی نمائندگی کرتے ہوئے یہ 10,000 روپے آپ کے منہ پر مارتا ہوں۔ ہمارا مدرسہ ہو، ہمارے مدرسے کا استاد ہو، محتمم ہو یا طالب علم،
ہماری مسجد ہو، مسجد خطیب ہو یا امام، یہ سب اپنی پہچان رکھتے ہیں اور ان کی پہچان ان کی خودداری ہے۔ ہم نے اپنے نظام تعلیم اور اپنی دینی تحریک کو سرکاری مداخلت اور سرکاری پیسوں کے بغیر جاری رکھا ہے اور انشاءاللہ آئندہ بھی ایسے ہی جاری رکھیں گے۔ ہم واضح طور پر اعلان کرتے ہیں کہ دینی مدارس میں کسی قسم کی سیاسی یا سرکاری مداخلت کو ہرگز قبول نہیں کیا جائے گا۔ مولانا صاحب کا یہ کہنا اپنے تئیں تو ٹھیک تھا، لیکن وہ جو علماء وہاں پہ موجود تھے اس کانفرنس کے اندر، اس خطاب کے اندر، اور انہوں نے مختلف سوالات بھی مریم نواز سے کیے اور ان کو بڑے دھیمے اور شائستگی کے ساتھ جواب دیے گئے، جس پہ تمام علماء کرام متفق ہوئے اور انہوں نے کہا کہ بالکل ٹھیک ہے۔ اب مولانا صاحب آپ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم، چلو آپ کی مساجد نہیں تو باقی مسالک کی مساجد نہیں ہیں؟ اگر باقی مسالک متفق ہیں تو آپ اپنی 1.5 اینٹ کی مسجد اگر علیحدہ بنا رہے ہیں تو یہ آپ کی اپنی مرضی ہے۔ اس پہ اس طرح کے الفاظ استعمال کرنے کہ میں منہ پہ مارتا ہوں، کل آپ ان کے ساتھی تھے، کل آپ ان سے محبت کرتے تھے، کل ان کے ساتھ آپ موجود تھے اور ان کی ہر بات میں ہاں ملا رہے تھے، آج یہ بات کر رہے ہیں میں منہ پہ ماروں گا، یہ بنتا نہیں۔